اللہ سے اگر محبت کریں عشق کریں تو اس کے سلے کیا کیا ملتے ہیں حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتی ہیں کہ حضور علیہ السلام والسلام نے ایک شخص کو ایک محاذ پر بھیجا صحابہ کرام کا لیڈر بنا کر وہ جماعت کراتا تھا وہ صحابی جماعت کراتا تھا امیر تھا لشکر کا تو ہر رکعت سورہ اخلاص پہ ختم کرتا سورہ فاتحہ پڑھتا بھلے کوئی اور سورت پڑھتا مگر ہر سورت کا پھر سورہ اخلاص پہ کرتا کل واللہ و اللہ کی سورت ہر رکت میں یقیناً پڑھتا تھا واپس پلٹے تو صحابہ کرام نے عرض کیا یا رسول اللہ یہ جس کو آپ نے ہمارے لشکر کا امیر بنایا تھا یہ ہر رکت کا اختتام سورہ اخلاص پہ کرتا تھا اب آقا علیہ السلام نے فرمایا سنیے وَقَالَ سلوح شعیسالک صحابہ سے کہا خود نہیں پوچھا اس انہی صحابہ کو کہا جنہوں نے آ کے یہ تذکرہ کیا کہ فرمایا کہ جاؤ اس کے پاس پوچھو تو صحیح کہ کس وجہ سے وہ یہ کام کرتا تھا ہر رکت میں سورہ فاتحہ کوئی اور سورت آیات پڑھ کے اینڈ پر ہر بار اخلاص کلّہ و حد کیوں پڑھتا تھا اس سے جا کے پوچھو کیا وجہ انہوں نے جا کے پوچھا فقال صفت الرحمان اس صورت میں میرے پیارے رب کی صفتیں بیان ہوئی ہیں اللہ کی صفتیں بیان ہوئی ہیں قُلْ اللہ اللَّهُ وَحَدْ وہ بالکل یکتا و تنہا ایک ہے اس جیسا اور کوئی نہیں وہ بے نیاز ہے اسے کسی کی متاجی نہیں اس جیسا کوئی نہیں نہ وہ کسی سے پیدا ہوا نہ اس سے کوئی پیدا ہوا نہ اس کے کوئی برابر نہ مسیل یعنی اس کی شانیں صفتیں بیان ہوئی ہیں اس کی کمال بیان ہوئے وہ أُحِبُّ ان اقرا بِهَا اور مجھے اپنے محبوب حقیقی رب کی شانوں اور صفتوں سے محبت ہے مجھے محبت ہے کہ میں اللہ کی صفتیں پڑھوں بار بار اس کی صفتیں زبان پڑھنا صحابہ کرام نے آ کے یہ بات بتائی کہ آقا اس نے یہ جواب دیا ہے فقال ال نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضور علیہ نے فوری بھیجا انہی صحابہ کو اور کہا اخبرو ان اللہ ابھی جاؤ اور اسے بتا دو کہ اللہ بھی تم سے اسی طرح محبت کرتا ہے اب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا بتا دینا اللہ ہی کا بتا دینا ہے نا فرمایا اسے جا کے بتا دو جیسے تمہیں اپنے محبوب کی صفتوں سے پیار ہے اس کو تمہارے ساتھ پیار ہے تم بھی اللہ کی صفتوں سے پیار کرنے والے بن جاؤ تم بھی اللہ کی شانوں کے ساتھ پیار کرنے والے بن جاؤ یہ تو اس نے کہا اللہ کی صفتوں سے پیار ہے آقا نے فرمایا کہ جاؤ بتا دو کہ اللہ بھی تمہیں پیار کرتا ہے اور اگر جملہ نکل جاتا کہ اس کی ذات سے پیار ہے تو اندازہ کریں اللہ کی محبت کا عالم کیا ہوتا وہ کہتا کہ میں تیری ذات سے پیار کروں اسی طرح کا واقعہ ایک اور بھی ہے اسے انہ سے ابن مالک نے روایت کیا اور وہ ایک صحابی کو حضور علیہ السلام نے مقرر کیا مسجد قباء میں امام کے طور پر یہ جو حدیث ہے یہ بھی صحیح بخاری میں ہے جو اب کوٹ کر رہا ہوں مسند احمد اور ترمزی میں مسجد قبا کا امام مقرر کیا وہ جب بھی کوئی صورت شروع کرتا یعنی کوئی رقعت تو صورت پڑھ کے اس کے بعد اینڈ پر پھر وہ بھی و اللہ واد پڑھتا اس کا بھی عمل تھا صحابہ کرام نے آکے کے عرض کر دیا یا رسول اللہ آپ نے جیسے امام مقرر کیا ہے وہ ہر رکعت میں کوئی بھی صورت پڑھ کے تو اینڈ پر اخلاص پڑھتا ہے السلام کے پوچھا اسے پوچھو فکال <حبوها> اس جگہ اس نے لفظ بولا ذرا فرق دیکھی میں اس صورت سے محبت کرتا ہوں اب میں دو حدیثیں اس لیے سنائی ہیں ایک مضمون سے ملتی جلتی کہ اس میں جواب میں فرق ہے اس نے کہا انبا مجھے اس سورت سے محبت ہے یہ لفظ بولا فقال علیہ السلام نے جواب دیا خبا ادخلا کل الجنہ اس سورت سے یہ تیری محبت ہے اس محبت نے تمہیں جنت میں داخل کر دیا اس صحابی نے یہ ذکر نہیں کیا کہ اس میں میرے مولا کی صفتیں ہیں میرے محبوب کی شانیں ہیں میں ان صفتوں سے پیار کرتا ہوں یہ یوں جواب نہیں دیا اس نے کہا میں اس صورت سے پیار کرتا ہوں حضور نے فرمایا پھر یہ محبت جی جنت لے گئی تو اس نے صورت سے پیار کی تو سورت اخلاص اسے جنت لے گئی اس نے کہا اس میں میرے محبوب کی صفتیں ہیں میرے رب کی آقا نے فرمایا اگر یہ بات ہے تو بتا دو رب بھی تجھ سے محبت کرتا ہے فرق آ گیا بات کا اسی لیے میں محبت ذاتی کی طرف آپ کو لا رہا ہوں اللہ کی ذات سے محبت کرو ذات سے محبت ہر شے سے بے نیاز کر دیتی ہے محبت ذاتی بڑا بے نیاز کر دیتی ہے